अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आप चैनल देख रहे होंगे। अब मैं दोबारा से अपने ट्रैक पे आ गई हूँ और इम्तहान बच्चों के करीब हैं, तो उनको कुछ ना कुछ सीखना है उनके हवाले से भी, टॉपिक के हवाले से बहुत सारे। तो मैं जो है आज इस टॉपिक को इस पे ख्यालात का इजहार करना चाहती हूँ। बहुत अहम है और लोग जो हैं वो सब अपने नज़रिए से सोचते हैं, और मेरा भी हर चीज़ के बारे में एक अपनी राय, एक नज़रिया है। हमारे यहाँ एक ऐसा होता है कि लोग वो सोचते हैं जो दूसरे सोच रहे होते हैं उसे लेके आगे बढ़ा देते हैं, उसको बगैर सोचे समझे। अपनी कोई राय नहीं होती, अपनी कोई अमेंडमेंट नहीं होती। हर एक का ज़िंदगी के तजर्बात जो हैं वो लोगों के अलग अलग होते हैं, और लोग अपनी तरीके से सोचते हैं और लोग अपनी तरीके से बात करते हैं, और सबका अलग अलग एक मुनफरिद तरीका होता है। तो अपने आप को थोड़ा सा मुख्तलिफ होना भी चाहिए। तो आज जो मैं आपको अपनी जिस चीज़ के बारे में आपको अपनी राय से बता सकती हूँ, जिससे मैं बहुत सीखती हूँ और आगे भी सीखती रहूँगी, कि मैं जो है कुरान को किस तरह से मैं समझती हूँ, मैं कुरान कैसे मैंने सीखा, या मैं कुरान के बारे में क्या सोचती रही। एक्चुअली जब मैं छोटी सी थी तो मेरी जो दादी थी वो जो है वो पढ़ी लिखी नहीं थी इतनी, और कुरान भी नहीं पढ़ा हुआ था मैंने, तो बहुत पुरानी, ज़ाहिर काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी। तो क्या करती थी कि वो अपना वज़ू करके और इसकी तस्कीन के लिए कि वो नहीं किस तरह उसको पढ़ें, किस तरह उसको उससे फ़ायदा उठाएं, तो कुरान लेके बैठ जाती थी दुपट्टा ओढ़ कर। हम छोटे छोटे होते थे, तो वो उनसे कुरान से जो उनको मोहब्बत थी वो हमें आज हम कहते हैं कि वो मोहब्बत हम कुरान से करें तो शायद हमारी ज़िंदगियाँ बदल जाए, आखिरत भी बदल जाए, सब कुछ बदल जाए, हमारा सब कुछ सही हो जाए। तो हम क्या करते, वो करते उंगली फेर फेर के बिस्मिल्लाह पढ़ते थे, और हम ये करते थे। हम छोटे छोटे थे, हम ये तो बहुत आसान है, इसमें तो पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, इसमें तो कोई तकलीफ़ ही नहीं होगी। तो हम क्या करते थे कि हम उनके साथ बैठ जाते हैं, वज़ू करके हम भी दुपट्टा ओढ़ के उंगलियाँ फेरते थे, और पूरा कुरान ख़त्म हो, और हम बड़े खुश के भाई कुरान ख़त्म हो गया हमारा। हम बड़े खुश होते थे, मिठाइयाँ भी बांटते थे आप कि चलो कुरान हमारा ख़त्म हो गया। तो वो मेरी इब्तदा समझ लें एक तरह से, इब्तदा थी कि मैं कुरान से जो एक लगाव लोगों का होता है, मैंने अपनी दादी से ये चीज़ सीखी। खैर आगे ज़िंदगी में तो एक ये कि वाहिद किताब है जो कि हम इसके साथ जो हमारा सलूक है वो ये है कि वाहिद किताब पूरी दुनिया में है जो बग़ैर सोचे समझे पढ़ते हैं हम। और क्योंकि अरबी हमारी ज़बान तो नहीं है, लेकिन हम उसको से पर भी पढ़ते हैं, और हम इस पर खुश बहुत राज़ी हैं, हमारा हो गया काम। वो मेरी दादी थी, उनको नहीं पता था, उनको नहीं, उम्र गुजर चुकी थी और वो नहीं पढ़ पाती थी, तो उन्होंने अपनी तस्कीन के लिए तरीका निकाला था, लेकिन ये तरीका हमेशा के लिए नहीं होना चाहिए। फिर मैं भी उसी तरह, हमने कुरान पढ़ा, हमारी उस्तानी जी आती थी, हम उनसे कुरान पढ़ते थे, सब कुछ किया, लेकिन तस्कीन नहीं होती आपको, वो एक सुकून नहीं होता है। आपकी तो ज़िंदगी में बहुत टाइम है, आप कर सकते थे ना। तो फिर मैंने कुरान को समझना शुरू किया, उसकी तर्जुमे को पढ़ा, और कई दफ़ा पढ़ा। उर्दू भी हमारे यहाँ, तो उर्दू के साथ भी तो बहुत बड़ा सुलूक है ना, कि हम तो तर्जुमा पढ़ेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, तर्जुमा भी नहीं समझ में आ रहा है तो फिर हम क्या करेंगे, किधर जाएंगे। तो फिर कोई ज़बान, ना हमें अंग्रेज़ी से हमें अबूर है, ना हमें उर्दू पे अबूर है, तो हम लोग के साथ हो क्या रहा है, हम लोग को ये नहीं समझ में आ रही बात। तो फिर मैंने उसका तर्जुमा पढ़ना शुरू किया और उसको समझना शुरू किया, और मुझे लगता था कि यही एक वाहिद रास्ता है जो कि हमें ज़िंदगी की सारी मुश्किलात से हमें निजात देगा। लोग समझते पता नहीं क्या जादूगर हो, क्या हो, सब कैसे ठीक हो जाता है। तो ठीक होने के लिए आपको ये
اس کو فالو کرنا ہی پڑتا ہے، اس کو دیکھنا پڑتا ہے، اپنی زندگی میں تبدیلی لانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو پھر میں نے جو ہے وہ اس کو ترجمہ بھی پڑھا، سب کچھ کیا۔ پھر میرے ابو جو ہیں ہمیں کافی میری سوچ میں تبدیلی بھی آئی۔ پھر اس کے حوالے سے میں نے کتابیں بھی بہت پڑھی۔ کافی لوگ ایسے تھے جو وہ اپنے حساب سے سمجھتے تھے۔ حضرت اللہ شاہ تھے، وہ کس طرح پڑھتے تھے، اور ایک ممتاز مفتی، ان کی میں نے کتاب پڑھی تو وہ کہتے تھے کہ قرآن تو وہ کہتے تھے میں پہلے نہیں پڑھتا تھا، لیکن جب میں نے پڑھا، میری بیوی اس کی بہت عزت کرتی تھی، اس کو سجا کے اپنی شیلف میں رکھتی تھی، اس کے لیے بہت سارے جفتان کہتے ہیں جب وہ بنا کے رکھتی تھی، اس کو سجا کے رکھتی تھی۔ تو میں اس سے ڈرتا تھا کہ یار اس کو تو ہم ہاتھ ہی نہیں لگا سکتے، یہ تو بند ہے اور اس میں ہم وضو کے بغیر نہیں اس کو ہاتھ لگا سکتے، ہم کچھ سمجھ نہیں سکتے، ہم کیا کریں۔ تو وہ کہتے تھے، میں بہت پریشان ہوتا تھا۔ پھر جب اس کو پڑھا، سمجھا، تو میں نے کہا یہ کتاب تو رکھنے کے لیے نہیں ہے، یہ تو سراہانے رکھ کے سونے کی ہے۔ جب کا دل چاہے آپ پڑھیں، جب دل چاہے آپ اس کو سمجھیں۔ تو یہ اس مقصد کے لیے ہے، لیکن ہمارے رویے بہت ہی مناسب نہیں ہے، بہرحال یہی لفظ کہا جائے گا۔ پھر قدرت اللہ شاہ کو پڑھا، پھر ان کے حوالے سے پڑھا، اور مجھے جو ہے یہ کتاب بہت میرے لیے سب کچھ ہی ہے، سمجھ لیں۔ ابھی بھی بہت زندگی میں شاید جتنی بھی زندگی ہو سیکھنا ہی ہے۔ پھر میں نے میرے ابو ریٹائر ہو گئے جلدی، پھر انہوں نے قرآن نہیں پڑھا ہوا تھا، تو انہوں نے کہا میں قاری صاحب سے تو نہیں پڑھوں گا، تو مجھے پڑھا دو۔ پھر میں نے اپنے قرآن کو تھوڑا سا صحیح کیا، اور زیادہ اس میں تھوڑی محنت کی، اور پھر اس کو میں نے کہا ٹھیک ہے ابو، میں آپ کو پڑھا دیتی ہوں۔ مجھ سے بھی اچھا پڑھتے تھے۔ میں نے کہا پڑھیں تو ترجمے سے پڑھیں، تاکہ آپ کی زندگی میں سکون آئے، تاکہ آپ سوچیں، آپ کو پریشانی نہ ہو، کیونکہ یہ دلوں کو سکون دیتے ہیں۔ اللہ کا ذکر جو ہے دلوں کو سکون دیتا ہے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ پھر ہم نے علم نشرہ بھی کیا، ابو نے بہت ابو نے جو ہے اس کو سیلیبریٹ کیا، اس سے ختم 6 مہینے میں ابو نے ختم بھی کر لیا۔ تو قرآن کا یہ حق ہے اس کو بار بار پڑھا جائے، کہ میں خود بھول جاتی ہوں بہت ساری چیزیں۔ میں اگر کوئی بات آج کر رہی ہوں، اگر میں اس کو سنوں گی تو میں کہوں گی یہ میں نے کہی ہے۔ پھر ریپیٹیشن جو ہوتی ہے نا، آپ دیکھیں جب آپ چھوٹے بچوں کو بھی پڑھاتے ہیں تو اس میں سب یہ بیسک چیز ہے کہ آپ ان کو بار بار بتاتے ہیں۔ صبح روزانہ بچوں کا کہ اگر آپ ان کو الفابیٹ سکھا رہے ہیں، الف ب سکھا رہے ہیں، تو آپ روزانہ ان کو پڑھائیں کہ روزانہ الف ب الفابیٹ اور گنتی، یہ جو بھی چیزیں آپ ان کو ریپیٹ کریں گے۔ ریپیٹیشن بہت ضروری ہے، تو اس سے قرآن کی بھی بار بار پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ خاص طور پہ ایک آیت جو سورہ فاتحہ ہے، اس کو بھی بار بار پڑھنا چاہیے، تاکہ آپ کو ہدایت ملے، آپ دعا کریں اللہ سے۔ تو یہ سمجھ کے بھی پڑھنے کی چیز ہے، اور ساری الجھنوں کا، سارا آپ کا الجھنوں کا کہنا چاہیے سلیوشن ہے، آپ کے مسئلوں کا حل ہے۔ تو میرے حساب سے جو ہے نا، میں جو سمجھتی ہوں کہ جنت تو دوزخ کا فیصلہ اس دنیا میں ہو جاتا ہے، اور آپ کو اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے کہ آپ راستے پہ صحیح ہو یا نہیں ہو۔ اللہ آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے، کہ اس کے راستے کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ وہ قرآن ہی ایسی کتاب ہے جو اس کے تو ہر طرح سے ترجمے، ہر زبان میں ترجمے ہو چکے ہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اس کو نہ سمجھا جائے۔ تو قرآن کے لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ میری ایسی چیز ہے، اس کو پکڑ کے رکھنا ہے سب کو۔ آج میں آپ سے اس سلسلے میں جو ہے یہ بات کرنا چاہ رہی تھی کہ میں نے کس طریقے سے قرآن کو سمجھا ہے، میں کس طرح سے، ابھی تو خیر بہت سیکھنا ہے ابھی کی تو ہم نے کچھ بھی نہیں سیکھا۔ تو امید ہے کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی یہ بات، اور آپ بھی اس کو فالو کریں گے۔ بلکہ میں آپ کو ایک چیز اور بھی بتاؤں کہ مجھے جب کوئی بات سمجھ نہیں آتی ہے، کوئی ایسا آپ کسی سے مشورہ نہیں کر سکتے ہیں، تو میں یہ کرتی ہوں کہ میں قرآن کو کھولتی ہوں، ایسے کر کے کھول لیتی ہوں،
اور اس کی آیتیں پڑھتی ہوں تو کوئی نہ کوئی آپ کو حل مل جاتا ہے آپ کی پریشانیوں کا، آپ کو الجھنوں کا. الجھن تو کچھ بھی ہو سکتی ہے، چھوٹی سی چھوٹی بات بھی آپ کو پہاڑ جیسی لگ سکتی ہے. تو اس چیز کا علاج یہی ہے کہ قرآن کو سمجھ کے پڑھیں. بغیر سے سمجھے سوچے پڑھنا اس کے ساتھ ظلم ہے. یہ ہم لوگ بہت بڑا ظلم کرتے ہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت پہ رکھے، ہم سب کو بھی، اور جو بھی دیکھ رہے ہیں دیکھنے والے سب کو، اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس چینل کو دیکھتے رہیں. شکریہ، بہت بہت شکریہ، اور آپ اپنی رائے سے بھی آگاہ کرتے رہیں. اللہ حافظ.